يا رحمن الرحيم يا رحمن الرحيم يا رحمن الرحيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن الرحيم جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد ما هو أهل الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا ربي رب العالمين آمين بادشاہ بندہ نواز پروردگار میں اپنی رحمت سے اپنے کرم سے ہمارا شمار بخشے ہوئے ہماری غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما اللہ ہمیں شریعت کے مطابق پابند بناتے ہمیں بری صحبت سے بچا یا اللہ ہمیں برے لوگوں سے بچا اللہ ہمیں تیری بارگاہ میں توبہ کی رب کریم پروردگار عالم تو ہمیں اپنی توبہ پر قائم رکھ اور آئندہ ہمیں رب کریم ہر قسم کے ناجائز حرام کام سے محفوظ رکھ اے اللہ روزگار عالم میر صاحب پر اپنا کرم فرما جن گھر والوں پہ کرم فرما یا رب کریم ان کے بچوں پر ان کے بچیوں پر ان کی بچیوں کے بچوں پر خصوص ایدن پر یا رب کریم کرم فرما اس کی جتنی بھی تکلیف ہیں اے کریم مالک اپنے محبوب کے صدقے میں اسے دور فرما اس کو سکون راحت اسی فرما چہتا ورخ رب کریم روزگار اللہ انہیں اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھیں رزق میں مال میں یا اللہ خوب برکت عطا یا اللہ مہمان نوازی جو انہوں نے کی تو دنیا اور آخرت میں ان کا انہیں اجر عطا فرما کسی کا محتاج نہ اپنے غیب کے خزانوں سے نواز دے یا اللہ ان کی والدہ ماجدہ کو یا اللہ صحت کامل عطا صحت اور عافیت کے ساتھ ان کی والدہ کا سایہ ان کے سروں پر دراز فرما میری والدہ اپنا کرم فرما آمین ان کا سایہ دراز فرما آمین ہمارے والدین کی بے حساب بخشش آمین پاکستان کی خیر ہو اور عالم اسلام کی خیر ہو مسلمانوں کی خیر ہو جہاں جہاں مسلمان مسلم کا شکار ہیں ان کے دن مسلمانوں کی خیر ہو اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين